बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एमल लीलाशारी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ट्रंप ने सदर का ओहदा संभालने के बाद पहला कांग्रेस से खिताब किया है। इस खिताब में उन्होंने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। अब नाज़रीन, इस खिताब में इसकी वीडियो भी बड़ी जो है कल सोशल मीडिया पे वायरल हुई है। नेशनल मीडिया ने भी चलाई, इंटरनेशनल मीडिया ने भी, खुसूसन पाकिस्तान का मीडिया जो इस टाइम पाकिस्तान में हालात हैं उनको तो जो इंस्ट्रक्शंस आती हैं पाकिस्तानी मीडिया तो वही करता है। खैर, तो नाज़रीन, अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जो सोशल मीडिया ब्रिगेड है, छोटी मोटी ब्रिगेड है, इनकी कोई ज़्यादा बड़ी नहीं है। वो जो उन्होंने एक मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे एक ट्रोलिंग शुरू कर दी है कि ट्रंप के बयान जो है हमारे हक़ में आ गए, इस हुकूमत के हक़ में आ गए, और मतलब उन्होंने वही अपने पुराने रिवायती अंदाज में नाच के घुंघरू तोड़ दिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की सोशल मीडिया ब्रिगेड ने, उनके रहनुमाओं ने, उनके कारकुनों ने, और खुसूसन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के जो अपने मनपसंद सहाफ़ी हैं चंद, जो जिनको अक्सर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ अपनी हुकूमतों में आके उन सहाफ़ियों को नवाजती है। खुसूसन वो सहाफ़ी इस टाइम जो है ना, बड़ा वावेला उन सहाफ़ियों ने मचाया हुआ है। और सिर्फ यहाँ तक नहीं बल्कि इस्टेब्लिशमेंट के भी जो चंद सहाफ़ी हैं ना, जो इस्टेब्लिशमेंट के ख़ास समझे जाते हैं या जिनका इस्टेब्लिशमेंट से काफ़ी गहरा ताल्लुक़ रहता है अक्सर, उन सहाफ़ियों ने भी जो है ना इस मामले को घुमा फिरा के बताया है। अब असल ये मामला क्या है, ये मामला, इस मामले की अभी वैसे तो 3 से 4 खबरें, लेकिन अभी मैं आपके साथ इस मामले की 1 से 2 अहम खबरें शेयर करूंगा। लेकिन मैं कोशिश करूंगा उस खबरों को ज़्यादा से ज़्यादा मुख्तसर करूं, क्योंकि उन खबरों को मैं जितना ज़्यादा आपको पढ़ के सुनाने की करूंगा तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, और ये वीडियो कम से कम जो है 30 से 35 मिनट की हो जाएगी। तो मैं नहीं चाहता कि वीडियो इतनी लंबी हो, मैं चाहता हूँ ये वीडियो मुख्तसर ये वीडियो बने, और इस मुख्तसर वीडियो में ही मैं जो है ना अपना सारा आज का व्लॉग जो है ना मुकम्मल कर दूँ। ये खबरें इंटरनेशनली खबरें और अमेरिका समेत दुनिया भर की खबरें, और खुसूसन पाकिस्तान की जो अंदरूनी खबरें हैं, वो भी मैं आपको इस मुख्तसर से व्लॉग में आप तक जल्द से जल्द वो खबरें मैं पहुँचाऊँ। अमरीकी हकाम ने अफ़गानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला के दौरान काबुल एयरपोर्ट पर एक खुदकश हमले में फ़ौजी एहलकारों समेत आम अफ़गान शहरियों को निशाना बनाने वाले मरकज़ी मुलज़िम शरीफुल्लाह को अदालत में पेश कर दिया है। अमेरिका में BBC के पार्टनर इदारे CBS न्यूज़ के मुताबिक मुलज़िम शरीफुल्लाह को हकाम की जानिब से बुध के सपहर वर्जीनिया की वफाकी अदालत में इब्तदाई समाअत में पेश किया गया, जहाँ अदालत ने उन्हें हिरासत में रखने का हुक्म दिया है। उनकी हिरासत से मुतल्लिक बाज़ाब्ता समाअत पीर को होना थी। मुलज़िम मोहम्मद शरीफुल्लाह और जाफ़र अगस्त 2021 में काबुल के हामिद करज़ई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर एबिगेड खुदकश बम धमाके में मुलविस थे। इस हमले में अफ़गानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला के दौरान 13 अमरीकी फ़ौजी और 170 के करीब अफ़गान शहरी हलाक हुए थे। CBS न्यूज़ के मुताबिक मुलज़िम शरीफुल्लाह नीले रंग का जेल का लिबास पहने अदालत में पेश हुए। उनका कद तकरीबन 5 फीट था और चेहरा सर्जिकल मास्क से ढका हुआ था। अदालत ने समाअत के दौरान मुलज़िम शरीफुल्लाह को बताया कि अगर उन पर गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम को मदद फराहम करने की साजिश का इल्ज़ाम साबित हुआ तो उन्हें जेल में मुमकिन तौर पर उम्र कैद की सज़ा का सामना करना पड़ेगा। मुलज़िम शरीफुल्लाह ने जज से बातचीत के लिए एक मुतरजम का इस्तेमाल किया, जबकि अदालत में दौरान समाअत अटारनी ने मौक़िफ़ अपनाया कि मुलज़िम शरीफुल्लाह को अमरीकी हुकूमत की जानिब से इस मुकदमे में वकील की खिदमात भी फराहम की जाएँ। बुध को मुलज़िम शरीफुल्लाह की पेशी के मौके पर FBI के सरबराह केशव पटेल ने इस की ज़ेर हिरासत एक फ़ोटो सोशल मीडिया पर जारी की। याद रहे कि 26 अगस्त 2021 को काबुल एयरपोर्ट के एबिगेड पर होने वाले खुदकश हमले में 13 अमरीकी फ़ौजी और तकरीबन 170 अफ़गान शहरी हलाक हुए थे। इस हमले की जिम्मेदारी नाम नहाज़ शिद्दत पसंद तंजीम दौलत इस्लामिया ने कबूल की थी। अमरीकी सदर ने गुज़िश्ता रोज़ कांग्रेस से खिताब में इस मुलज़िम की गिरफ़्तारी का ऐलान करते हुए इसकी शनाख्त ज़ाहिर नहीं की, लेकिन अमरीकी महकमा इंसाफ ने बुध को जारी किए गए एक बयान में एबिगेड खुदकश हमले के इस मनसूबा साज का नाम मोहम्मद शरीफुल्लाह मारूफ जाफ़र बताया था, जिसका ताल्लुक़ दहशतगर्द तंजीम दौलत इस्लामिया इराक़ व शाम की खुरासान शाख से है।
पाकिस्तान के सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक शरीफुल्लाह 2016 में दाइश खुरासा में शामिल हुआ और काबिल समेत अफगानिस्तान में कम अज़ कम 21 हमलों में मुलव्वस एक बड़ी टीम का हिस्सा था और उसने तंजीम के रहनुमा शाहाब उल महाजिर के करीबी मामन की हैसियत से भी काम किया। ज़राए के मुताबिक शरीफुल्लाह को सितंबर 2019 में अफगानिस्तान के कौमी सलामती डायरेक्टोरेट ने गिरफ्तार किया था। 15 अगस्त 2021 को तालिबान के काबुल में इक़्तिदार संभालने के दौरान वो जेल से फ़रार हो गया था। महकमा दिफा के एक सीनियर एहलकार ने CBS न्यूज़ को बताया कि शरीफुल्लाह को तकरीबन 10 रोज़ कबल पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI और अमरीकी खुफिया एजेंसी CIA ने एक मुश्तरका कार्रवाई में गिरफ्तार किया था। अब यहाँ मुश्तरका कार्रवाई का जिक्र हो रहा है कि ISI और CIA ने एक मुश्तरका कार्रवाई में इसको गिरफ्तार किया था। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सिव ने सबसे पहले इस मुलजिम की शनाख्त शरीफुल्लाह के नाम से ज़ाहिर की थी। याद रहे कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मंगल को कांग्रेस से अपने पहले खिताब में इस मुलजिम की गिरफ्तारी में ताउन और मदद करने पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया था। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से जारी एक बयान में कहा गया कि शरीफुल्लाह को पाकिस्तान अफगानिस्तान के सरहदी इलाके में कार्रवाई के दौरान गिरफ्तार किया गया था। दूसरी जानिब काबुल एयरपोर्ट हमले में हलाक होने वाले 2 अफगान बाशिंदों के ख़ानदान के एक रुकन का कहना है कि वह सदर ट्रंप की तकरीर सुनकर सदमे का शिकार हैं। उन्होंने BBC को बताया कि सदर ट्रंप ने हमले में हलाक होने वाले 13 अमरीकी फ़ौजी एहलकारों की बात की, लेकिन हमारे मुतल्लिक़ कोई बात नहीं की। हम चाहते हैं कि अमरीकी हम पर भी तवज्जो दें और अपने वादे के मुताबिक हमें अमरीका ले जाएं। मुलजिम शरीफुल्लाह की गिरफ्तारी पर CBS न्यूज़ ने तालिबान के एक सीनियर एहलकार से बात की, जिसने कहा कि इस वक्त हमारे पास शरीफुल्लाह नाम के 2 ताजिक शहरी ज़ेर हिरासत हैं। उन्हें तवील मुद्दती कैद की सज़ा सुनाई गई है और वह 2021 के एबी ग्रेड बम धमाके और दीगर हमलों में मुलव्वस थे। हम मोहम्मद शरीफुल्लाह नामी किसी अफगान शहरी के बारे में नहीं जानते। काबुल में सिर्फ इस नाम के 2 शहरी हमारी हिरासत में हैं और दोनों ताजिक बाशिंदे हैं। पेंटागन के मुताबिक सन 2021 में काबुल एयरपोर्ट हमले में एक खुदकश हमलावर ने हवाई अड्डे के दाखिली दरवाजे पर धमाका खेज मवाद से धमाका किया था, जहां रोज़ाना हज़ारों लोग तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद शहर से फ़रार होने की कोशिश में वहां जमा हो रहे थे। याद रहे कि इस हमले में अमरीकी फ़ौजियों की हलाकत के बाद उस वक्त के अमरीकी सदर जो बाइडन ने इस हमले का बदला लेने का अज़म करते हुए कहा था कि हम उसको नहीं भूलेंगे, हम माफ़ नहीं करेंगे और हम उसके मुलज़मान को तलाश करेंगे और उन्हें इसकी कीमत चुकाना होगी। तो नाज़रीन, अभी ये थी एक खबर जो मैंने पढ़ के सुनाई। अब इसकी दूसरी जो खबर है वो भी आपको इसके साथ पढ़ के सुनाता हूँ, ताकि ये मामला जो है वो आपको समझ आए कि ये मामला असल में दर हकीकत है क्या। अब इसकी वैसे तो मैंने आपसे स्टार्ट में ही कहा था कि ये खबर बहुत लंबी है। अगर मैं दोनों खबरें पढ़ूंगा तो ये खबरें मेरा जो व्लॉग है काफ़ी जो है ना लंबा हो जाएगा। मेरी कोशिश ये होगी कि मैं इस व्लॉग को मुख्तसर से मुख्तसर करूं। तो नाज़रीन, अब इसकी जो दूसरी खबर है मैं आपको वो शेयर करने जा रहा हूँ, इसी से जुड़ी खबर है। अब नाज़रीन, ये दूसरी खबर है कि काबुल एयरपोर्ट हमले के मास्टरमाइंड की गिरफ्तारी। ISI से कहा ट्रंप से अच्छे ताल्लुकात के लिए इस मामले को तरजीह दें CIA चीफ। अब ये मौजूदा CIA चीफ कहते हैं। अब साहब का जो CIA चीफ है उनका बयान आ चुका है कि इस हमले का जो मास्टरमाइंड था वो तो मारा जा चुका। साहब का जो CIA के चीफ हैं उनका ये बयान आ चुका है। अब ये जो मौजूदा CIA के चीफ हैं, अब ये इनका बयान है। अब ये BBC की खबर है। वो पहली खबर BBC की थी, मैंने जो आपको पढ़ के सुना। ये दूसरी खबर भी BBC की है। ये भी मैं आपको तफसीलन नहीं मुख्तसरन मैं पढ़ के सुना। तफसील में खबर बहुत लंबी है। अमरीकी खुफिया एजेंसी CIA के सरबराह रेडक्लिफ का कहना है कि सन 2021 में काबुल एयरपोर्ट हमले के मास्टरमाइंड को पकड़ने के लिए पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी के सरबराह से कहा था कि अगर वो अमेरिका और ट्रंप से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं तो उन्हें इस मुलजिम की गिरफ्तारी के मामले को अवलीन तरजीह देना होगी। अमरीकी नशरियाती इदारे फोकस न्यूज़ से बात करते हुए उन्होंने बताया कि कैसे अमेरिका को मतलूब शरीफुल्लाह और जाफ़र की गिरफ्तारी अमल में आई। फोकस न्यूज़ के एंकर ने एक प्रोग्राम में CIA के डायरेक्टर जॉन रिटकेल्फ से सवाल किया कि सदर ट्रंप ने अपनी तकरीर में सन 2021 में काबुल एयरपोर्ट के एबी गेट पर हुए शिद्दत पसंद हमले के मुश्तबा मुलजिम की गिरफ्तारी का ऐलान किया है। आप इस बारे में क्या तफसील बताएंगे? जिस पर CIA के डायरेक्टर जॉन रिटकेल्फ ने कहा कि शिद्दत पसंदी के इस वाक़े का मरकज़ी मुलजिम मोहम्मद शरीफुल्लाह उर्फ जाफ़र अमेरिका की हिरासत में है। उन्होंने कहा कि FBI के सरबराह केशव पटेल और तुलसी गैबर्ट के साथ में गुज़िश्ता रात मरकज़ी मुलजिम जाफ़र को रिसीव करने गया था। जैसा कि सब जानते हैं कि सदर ट्रंप के पास कामों की एक फ़ुर्सत है, हम तेज़ी से काम कर रहे हैं। जब मैंने बतौर CIA डायरेक्टर ज़िम्मेदारी संभाली तो सदर ट्रंप ने मुझे ख़ास तौर पर इंसदाद दहशतगर्दी को तरजीह देने और इस हमले के
ذمہ دار افراد کو تلاش کرنے کا کام سونپا تھا۔ انہوں نے کہا کہ بائیڈن انتظامیہ کے پاس اس کام کے لیے 3 سال سے زیادہ کا وقت تھا، مگر وہ کسی کو تلاش نہ کر سکے اور نہ ہی کسی کو ایبی گیٹ پر مارے جانے والے 13 امریکی فوجیوں کی ہلاکت کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا۔ تو ناظرین، ابھی یہ خبر تو کافی بڑی ہے، میں خبر بس یہیں تک آپ کو پڑھ کے سناؤں گا۔ اب CIA کا چیف اس خبر میں وہ خود اعتراف کر رہا ہے، CIA کا چیف، کہ ہم نے پاکستانی SI سے مطلب کہا کہ ٹرمپ سے اگر اچھے تعلقات چاہتے ہیں تو ہمیں یہ ملزم جو ہے مطلوب ہے، ہمیں یہ ملزم گرفتار کرنے میں، یہ ملزم پکڑوانے میں ہماری مدد کریں۔ تو ناظرین، اب ان خبروں کا تھوڑا اس طریقے سے ان خبروں کو دیکھیں۔ اب موجودہ جو CIA کا چیف ہے، اس کو ٹرمپ لے کر آیا ہے۔ اس سے پہلے جو CIA چیف تھا اس کو ٹرمپ نے آتے ہی فارغ کر دیا تھا۔ ٹرمپ نے CIA میں اور US کی ٹاپ اسٹیبلشمنٹ میں، ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں کافی ساری تبدیلیاں آتے ہی کی تھیں۔ تو یہ اب CIA کا جو چیف ٹرمپ لے کر آئے ہیں، لازمی بات ہے اس CIA کی چیف کے تعلقات جو بائیڈن دور کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی ان کے اور ان کے لازمی کہیں نہ کہیں تعلقات تو ہوں گے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے آپس میں، سابق صدر بائیڈن کی ٹائم کے ہوں یا موجودہ ٹرمپ کے ٹائم کے ہوں۔ تو اب کہیں نہ کہیں اس بات کا آپ اندازہ لگائیں، کہیں نہ کہیں یہ جو ہے صدر ٹرمپ کو لولی پاپ دینے کی کوشش کی گئی ہے، اور فی الحال یہ معاملہ آگے جا کے کھلے گا اور US کی جو عوام ہے اس کے سامنے جب یہ معاملہ آئے گا، کیونکہ یہ شریف اللہ، اور میں نے ابھی جو آپ کو 2 خبریں پڑھ کے سنائی، اس میں جو پہلی خبر میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی اس میں یہ جو شریف اللہ کو جو مرکزی ملزم یہ قرار دے رہے ہیں، مرکزی ملزم قرار دے رہی ہے BBC شریف اللہ کو پہلی خبر میں۔ BBC بھی جو ہے نا اس کو ماسٹر مائنڈ نہیں کہہ رہی اس حملے کا، BBC بھی اس حملے کا اس کو ماسٹر مائنڈ نہیں کہہ رہی شریف اللہ عرف جعفر کو۔ تو اب اس معاملات کو ذرا تھوڑا سا اس لیول پہ دیکھیں نا کہ موجودہ جو CIA کے چیف ہیں اور سابق جو CIA چیف تھے یا سابق جو بائیڈن انتظامیہ کے ٹائم میں جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی US کی، لازمی بات ہے ان کے آپس میں تو تعلقات ہوں گے۔ ایک ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ایک صدر کے ٹائم کی دور کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے دوسرے صدر کے ٹائم میں وقت میں آنے والی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کچھ نہ کچھ تو تعلقات ہوں گے، ظاہر سی بات ہے۔ تو اب انہوں نے یہ اپنی عوام کو جو ہے نا، اپنی عوام کو کہہ لیں یا صدر ٹرمپ کو فی الحال لولی پاپ دینے کی کوشش کی ہے۔ فی الحال وقتی طور پہ اس لولی پاپ میں کامیاب ہو گئے، لیکن آگے جا کے یہ اس راز سے پردہ اٹھے گا، اور اس راز سے پردہ میڈیا ہی اٹھائے گا، سوشل میڈیا ہی اٹھائے گا، ڈیجیٹل میڈیا ہی اٹھائے گا، دنیا بھر میں اس راز سے آگے جا کے پردہ اٹھے گا۔ خیر، تو ناظرین، اب یہ خبریں فی الحال یہیں تک۔ اس کے علاوہ میں جو آج کی اہم خبریں میں آپ سے وہ شیئر کروں گا، کیونکہ ان خبروں پہ اگر زیادہ میں بات کروں گا تو پھر وہ کافی جو ہے نا ویڈیو لمبی ہو جائے گی، تو میں چاہ رہا نہیں ہوں کہ ویڈیو لمبی ہو، میں ویڈیو کو جو ہے نا مختصر سے مختصر کرنا چاہتا ہوں۔ اور ناظرین، اس کے علاوہ ایک میں یہاں مختصر سی ایک آپ کے ساتھ خبر شیئر کر کے پھر میں اپنے ویلوگ کو آگے بڑھاؤں گا۔ اس میں ناظرین جو صحافی ہیں اعزاز سعید، وہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریبی سمجھے جانے والے صحافی ہیں، ان کا آج ایک بیان سامنے آیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے لوگوں میں کافی نفرت پائی جاتی ہے، بڑے لیڈران کو تو آپ نے مینیج کر لیا اور بڑے جو سیاسی لوگ ہیں ان کو تو آپ نے مینیج کر لیا، لیکن آپ عوام کو کیسے مینیج کریں گے؟ اسلام آباد سے لے کر کراچی تک سفر کر کے دیکھ لیں، لوگوں میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے آپ کے لیے، اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب ہوتے وہ کہہ رہے ہیں۔ تو اب اس بات میں تو کوئی بھی جو ہے شکوک و شبہات ہیں نہیں، اس ٹائم ملک کے جو حالات چل رہے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ سے عوام میں کس قدر نفرت پائی جاتی ہے۔ ہم بھی ناظرین، میں نے بھی گراؤنڈ میں رپورٹنگ کی ہے، مجھے بھی اندازہ ہے، پچھلے 7 سے 8 سال سے میں نے گراؤنڈ میں رپورٹنگ کی ہے۔ ہمارے اپنے ذرائع ہوتے ہیں، ذرائع کے ذریعے بھی ہمیں کافی خبریں پتہ چلتی ہیں، اور کافی لوگوں سے ہمارے ہوتے ہیں سورس بنے ہوئے ہوتے ہیں ذرائع، ہمیں ان سے جو ہے معلومات جو ملتی ہے۔
تو اس معلومات کے مطابق لوگوں میں اس وقت جو ہے نا حد سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے نفرت ہے، اور یہ نفرت اب جس لیول پہ پہنچ چکی ہے نا، یہ نفرت شاید ہی ختم ہو، لگتا نہیں، حالات جس طرف جا چکے ہیں لگتا نہیں ہے کہ نفرت یہ اس طرح سے ختم ہوگی۔ تو میں ایک چھوٹی سی مثال دوں گا اس معاملے کو لے کے۔ پہلے تو ہمارے عموماً ایک مثال دی جاتی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ سے نفرت جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ یا ایجنسیوں سے، اعجاز سید نے بھی یہاں ایجنسی کا کھلا ذکر کیا ہے، اسٹیبلشمنٹ یا ایجنسی سے کچھ ٹائم پہلے، آج سے 3 سال پہلے، رجیم چینج سے پہلے، میں کلیئر بتاؤں کہ رجیم چینج سے پہلے یہ جو قوم پرست کہے جاتے تھے، خصوصاً بلوچستان اور سندھ میں قوم پرست تنظیمیں یا خیبر پختونخوا میں قوم پرست جماعتیں جو بھی تھیں، یا ایسا کہہ لیں کہ آزادی پسند جو لوگ تھے، ان میں غم و غصہ زیادہ ہوتا تھا، اور ان میں جو ہے نفرت زیادہ پائی جاتی تھی انٹیلیجنس ایجنسیوں سے اور اسٹیبلشمنٹ سے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے۔ تو اب یہاں ناظرین جو میں اپنا پرسنل آپ کے ساتھ اپنا ایک تجزیہ شیئر کروں تو وہ یہ ہے کہ اب وہ بات جو ہے نا قوم پرستوں اور علیحدگی پسندوں سے کہیں زیادہ آگے نکل چکی ہے۔ اب وہ بات نہ صرف پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی بلکہ وہ بات ہر عام پاکستانی کے ذہنوں میں گھوم رہی ہے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے نفرت، ملٹری اسٹیبلشمنٹ، انٹیلیجنس ایجنسی سے نفرت۔ ہم خود جو ہے نا اس چیز کو دیکھتے ہیں، ہم خود اس چیز کو رپورٹ بھی کرتے ہیں، آبزرو بھی کرتے ہیں۔ اور ناظرین اس کے علاوہ جو آج کی میں آپ کے ساتھ اہم خبر شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس فاؤنڈیشن کی جانب سے آفیشیلی طور پہ عمران خان کی رہائی کے لیے ایک بیان سامنے آیا ہے۔ اب وہ بیان ویڈیو بیان آیا ہے، وہ بڑا تفصیلی بیان ہے، وہ میں آپ کو بیان پڑھ کے سناتا ہوں۔ بڑا تفصیلی بیان ہے، وہ میں پڑھ کے سناتا ہوں آپ کو۔ اس میں یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی 80% آبادی کی حمایت کے باوجود سابق وزیر اعظم عمران خان ملک کی فوجی جنتا کے تحت سیاسی قید میں ہیں۔ ہم وزیر اعظم شہباز شریف اور جنرل عاصم منیر کی زیر قیادت موجودہ انتظامیہ میں آمرانہ طرز عمل اور وسیع پیمانے پر کرپشن کے الزامات پر شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم غیر ملکی طاقتوں کی بے جا مداخلت کی مذمت کرتے ہیں جو پاکستان کی موجودہ صورتحال کو برقرار رکھنے کی بنیادی ذمہ داری قبول کرتی ہیں۔ انٹرنیشنل ہیومن رائٹ فاؤنڈیشن نے سابق وزیر اعظم عمران خان کی فوری اور غیر مشروط رہائی کا مطالبہ جاری رکھا ہوا ہے۔ اچھا، یہ مطالبہ پہلے بھی کرتے رہے لیکن اس دفعہ انہوں نے باقاعدہ آفیشیلی طور پہ انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے۔ پھر یہ کہتے ہیں اس میں کہ جمہوریت کا کوئی متبادل راستہ نہیں ہے مگر جمہوری ذرائع سے سماجی، شہری اور سیاسی آزادیوں کو برقرار رکھنا ضروری اور فوری ہے، بشمول پرامن اجتماع کا حق، پریس اور اظہار کی آزادی، سابق وزیر اعظم عمران خان اور دیگر تمام سیاسی قیدیوں کی فوری رہائی، صحافی ارشد شریف کے ساتھ ساتھ دیگر تمام صحافیوں، پرامن کارکنوں، شہریوں اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے قتل کی حقیقی اور آزادانہ تحقیقات کا آغاز، جنہیں من مانی کے طور پر گرفتار، قتل یا لاپتہ کیا گیا ہے، ہر سطح پر ہر قسم کی بدعنوانی کا مؤثر خاتمہ، تشدد کی ممانعت کا نفاذ اور حقیقی آزاد اور کثیر الجماعتی انتخابات کا مطالبہ۔ اب انہوں نے بھی انتخابات کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اب اس میں آگے ہے کہ مجھے اس کے بارے میں بالکل واضح کرتا چلوں، پاکستان ایک حیرت انگیز ملک ہے جس کی آبادی 240 ملین سے زیادہ ہے، جوہری صلاحیتیں، علاقائی جغرافیائی سیاست میں ایک اہم کردار، کافی اقتصادی صلاحیت اور ایک بھرپور ثقافتی ورثہ ہے۔ اب یہاں ناظرین سوچنے والی بات یہ ہے کہ ہماری جوہری صلاحیتوں کا ذکر انٹرنیشنل ہیومن رائٹس فاؤنڈیشن کر رہی ہے۔ اس بات کو ذرا گہرائی میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں پہنچ گئے ہیں۔ وہ حوالہ بھی دے رہے ہیں اپنے اس بیان میں کہ پاکستان جوہری صلاحیتوں کا حامل ملک ہے اور پاکستان میں یہ حالات ہیں، وہ پھر حالات بتا بھی رہے ہیں اپنے بیان میں۔ لوگ مزید انتظار نہیں کر سکتے، اس وسطیت کا سدباب کرنا ناگزیر ہے جو اس وقت پاکستان کی حکمرانی میں رائج ہے۔ ہم جمہوریت، قانون کی حکمرانی اور انسانی حقوق کے احترام کا مطالبہ کرتے ہیں۔ تو ناظرین اب یہ تھی ہیومن رائٹس انٹرنیشنل ہیومن رائٹس فاؤنڈیشن کا بیان جو ابھی میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا۔
تو ابھی معاملات یہ تو گھنگرو پہن کے ناچ رہے تھے کہ ٹرمپ نے بیان دے دیا، شکریہ ادا کر دیا، اور شہباز شریف صاحب نے تو غلطی میں ٹویٹ کر دیا تھا، ٹرمپ کو جو ہے ٹیگ کر دیا تھا، پھر وہ واپس ٹویٹ ڈیلیٹ کیا، پھر وہ نئے سرے سے دوبارہ ٹویٹ کیا۔ بہرحال تو اب حالات سے مکمل ان کی جو ہے نا گرفت نکل چکی ہے۔ اب ایک اور میں چیز یہاں آپ کے ساتھ لازمی شیئر کرتا چلوں کہ ایک طرف تو یہ ناچ رہے تھے کہ ٹرمپ نے جو ہے شکریہ ادا کیا ہے پاکستان کا، دوسری طرف رائٹرز نے ایک بڑی زبردست خبر چھاپی ہے۔ اب رائٹرز نے کیا خبر چھاپی ہے؟ رائٹرز نے کہا ہے کہ اسلام آباد کا شکریہ ادا کرنے کے بعد ٹرمپ پاکستانیوں کے امریکہ میں داخلے پر پابندی عائد کر سکتے ہیں۔ اب یہ خبر رائٹر نے چھاپی، اور رائٹر کی خبر ناظرین انٹرنیشنل جریدہ ہے رائٹر، اس کی کوئی بھی خبر جو ہے نا اس کی خبر مطلب ایسا سمجھ لیں 100% اس کی خبر بالکل سچ پر مبنی ہوتی ہے رائٹرز کی خبر۔ اب آگے لکھتا ہے اس خبر میں ہے کہ ٹرمپ کی نئی پابندی ممالک کی قومی سلامتی کے حکومتی جائزے کی بنیاد پر پاکستان اور افغانستان کے لوگوں کو امریکہ میں داخلے سے روک سکتی ہے۔ پاکستان پر تشدد دہشت گردانہ حملوں سے نبرد آزما ہے۔ تو ناظرین اب یہ رائٹرز کی مختصر خبر تھی جو میں نے ابھی آپ کو پڑھ کے سنائی۔ تو ایک طرف تو ان کا جو ہے نا ناچنا اور اچھلنا اور پھولے نہیں سما رہے تھے یہ لوگ کہ ٹرمپ نے ہمارے حق میں بیان دے دیا، لیکن بے وقوفوں کو یہ نہیں معلوم کہ ٹرمپ جو ہے نا ان پہ پابندیاں لگانے جا رہا ہے، ٹرمپ پاکستانیوں پہ پابندیاں لگانے جا رہا ہے۔ وہی خان صاحب اکثر کہتے ہیں نا کہ ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، اوپر سے یہ کوشش بھی نہیں کرتے ہیں۔ وہ خبر DW نے بڑی زبردست جو ہے نا خبر لگائی ہے۔ اب میں خبر آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ ضلع خضار کے نال ٹاؤن کے بازار میں ہونے والے دھماکے میں کم از کم 5 افراد ہلاک اور دیگر 10 شدید زخمی ہوئے۔ فوری طور پر کسی نے اس کی ذمہ داری قبول نہیں کی، تاہم بلوچ علیحدگی پسندوں پر شبہ ہے۔ اب یہ ناظرین DW کی میں یہ خبر آپ کو مختصر خبر ہے، میں یہ آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ پاکستان صوبے بلوچستان کے ضلع خضار کے نال ٹاؤن کے اہم بازار میں بدھ کے روز ہونے والے دھماکے میں کم از کم 5 افراد جلس کر ہلاک ہوئے اور دیگر 10 شدید طور پر زخمی ہو گئے۔ مقامی پولیس نے خبر رساں ادارے AFP کو بتایا کہ ایک دیسی ساختہ دھماکہ خیز ڈیوائس AID کے پھٹنے سے یہ دھماکہ ہوا، جس کے بعد گاڑی میں آگ لگ گئی۔ اس حملے کا اصل نشانہ حکومت نواز ایک مقامی قبائلی رہنما تھا۔ پولیس حکام کے مطابق دھماکے میں حکومت کے حامی قبائلی رہنما عبدالصمد سمالانی کی گاڑی کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ بم بازار میں نصب کیا گیا تھا، اور جب ان کی گاڑی علاقے سے گزر رہی تھی تب بھی بارودی مواد کو ریموٹ کنٹرول سے اڑا دیا گیا۔ حکام نے بتایا کہ دھماکہ مصروف ترین بازار میں ویلڈنگ کی دکان کے قریب ہوا۔ پولیس اور سیکیورٹی فورسز نے جائے وقوع پر پہنچ کر علاقے کو گھیرے میں لے لیا اور لاشوں اور زخمیوں کو خضدار ڈسٹرکٹ اسپتال منتقل کیا۔ بہاول خان تھانے کے ایک سینئر پولیس افسر نے کہا چونکہ آگ بہت تیزی سے پھیلی اس لیے گاڑی میں سفر کرنے والے کل 5 افراد زندہ جل گئے۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ نال کی میونسپل کمیٹی میں فائر بریگیڈ کی خدمات یا امدادی کارکن دستیاب نہیں تھے۔ ڈپٹی کمشنر خضدار یاسر رشتی نے بھی اس بات کی تصدیق کی کہ 2 شدید زخمی افراد ہسپتال میں زخموں کے تاب نہ لا کر ہلاک ہوئے، جبکہ 3 گاڑی میں آگ لگنے سے موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے دھماکے کی جگہ سے شواہد اکٹھا کر لیے ہیں۔ ایک سینئر پولیس اہلکار کا کہنا تھا کہ ہم دھماکے کی نوعیت کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز اس واقعے کی مزید تحقیقات کر رہی ہیں۔ فوری طور پر کسی بھی گروپ نے اس حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی، تاہم بلوچ علیحدگی پسندوں پر شبہ ہے جو اس سے پہلے بھی ایسے حملے کرتے رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے اس واقعے کی مذمت کرتے ہوئے، جو ہوتا ہے روایتی طور پہ واقعے کی مذمت کرتے ہوئے، وہ بھی تو فارم 47 کے وزیر اعلیٰ ہیں وہاں، وہ کون سے فارم 45 کے وزیر اعلیٰ ہیں، سرفراز بگٹی۔ تو ناظرین یہ تھی آج تک کی ٹوٹل خبریں جو میں نے آپ کو ساری خبریں پڑھ کے سنائی اور اپنا ایک مختصر سا تجزیہ پیش کیا۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئے ولاگ میں، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔